السلام علیکم، گریڈ فائیو کی اردو ٹیچر مس ہمیرا. آج میں نے آپ لوگوں کو صفحہ نمبر 62 کروانے اردو پر سرگرمی کروائی ہے. سب سے پہلے آپ دیکھیں سرگرمی نمبر 5، اس کا بھی حصہ ہے عبارت کو بغیر پڑھ کر اس میں موجود صفات کو پہچان کر اس کی درست خانے میں لکھیں. یہ کسان عربی گھوڑے پر سوار تھا، اس نے راستے میں 3 کیلے 6 مدنی کھجورے کھائیں اور ذرا سا پانی پی. پھر وہ اپنی سندھی چادر کو سر سے لپیٹ کر تھوڑی سی دیر کے لیے ایک سایہ دار درخت کے نیچے ستانے بیٹھ گئی. چار کالم بنے ہوئے یہاں پر، صفت ذاتی، صفت نسبتی، صفت مقداری، صفت عربی. ان کالم کو دیکھتے ہوئے ہم اس عبارت سے الفاظ چن کے یہاں ہم نے یہ دیکھے ہیں. صفت ذاتی میں آ جائے گا نیک انسان، سایہ دار درخت، اور نسبت میں آ جائے گا عربی گھوڑے، سندھی چادر، مدنی کھجورے. نوکاری میں آ جائے گا تھوڑا سا، تھوڑی سی دیر، ذرا سا. اور ادبی میں آ جائے گا 3 کلو 6 مدنی کھجوریں. اس کے بعد ہم نے کی سرگرمی نثر نکالی. فرض کیجیے آپ جمشید ہیں اور موسم گرما کی تعطیلات میں میری خبر جا پہنچے. یہاں کی ملاقات اس سیاری کی عجیب غریب مخلوق سے ہوگی. تصور کیجیے اور لکھیے، یعنی آپ یہ سوچیں کہ آپ جمشید ہیں اور میری خبر پہنچ گئے. وہاں جا کر آپ ایک مخلوق سے ملیں جو میری خبر رہتی. اب وہ ہے کیسی؟ اب آپ یہ دیکھیے، میں اور مریخ کی مخلوق. جب آپ لکھیں گے، نثر نگاری کریں گے، تو اس میں ان جملوں کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ لکھنا شروع کیجیے گا. اس خلا کی مخلوق کی شکل اور جسامت کیسی ہے یہ بیان کریں آپ اس میں. اس مخلوق کو دیکھ کر آپ نے کیا محسوس کیا یہ بھی آپ کو اس میں بیان کرنا ہے. کیا وہ مخلوق آپ کی زبان میں یا آپ اس کی زبان سمجھتے تھے یہ آپ اس میں بیان کریں. پھر نمبر 4 ہے، آپ نے اس کے ساتھ سیاری پر کیا کیا یہ آپ اس میں بیان کریں گے. اور اس نے آپ کو اپنی سیاری کے بارے میں کیا معلومات دی. ٹھیک ہے، یہ کام آپ لوگوں کو کرنا ہے. اپنی کاپی میں نثر نگاری کے طور پر لکھنا ہے ان جملوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے. ٹھیک ہے، اب یہاں دیکھیں آپ لوگ تفویض نگاری، پروجیکٹ کی تیاری. یعنی آپ کو ایک پروجیکٹ میں دے رہی ہوں جس میں آپ 2050 کو ڈیفائن کریں گے کہ 2050 میں ہم کس طرح سے کمرہ جماعت میں ان تصویروں کی نمائش بھی کریں گے اس کی. یعنی آپ لوگوں کو ایک چارٹ پیپر لینا ہوگا، ایک اسکوائر شیپ میں لیجیے گا چارٹ پیپر، اس کے اوپر آپ تصویریں بنائیں گے 2050 کی مناسبت سے کہ اس دور میں ہم کس طرح سے زندگی گزار رہے ہوں. کچھ حصے جو ہیں وہ زندگی کے آپ اس کے اوپر ڈیٹیل میں بتائیے گا تصویروں کے ذریعے. ان تصاویر کو پھر آپ لوگ اپنے چارٹ پیپر پر بنا کے اس میں رنگ بھریں گے اور اسکول میں جمع کرائیں گے. جب آپ اسکول آئیں گے تو ساتھ لے کر آئیں گے، اس کے نمبر الگ سے دیے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو اسکوائر چارٹ پیپر پر یہ تصویر بنائی ہے جس میں 2050 کی دنیا جو ہے وہ دکھائی گئی. ٹھیک ہے، ساتھ اسی یہ ہے صفحہ نمبر 63. اس کے بعد آ جائیں آپ لوگ صفحہ نمبر 64 پہ. یہ دیکھیں آپ تصویر دی گئی ہے، تصویری تفہیم کے عنوان سے تصویر آپ کو دی گئی ہے. اس تصویر کو دیکھتے ہوئے ہمیں صفحہ نمبر 65 پر دیے گئے سوالات کے جواب دینے ہیں. ٹھیک ہے، اس تصویر کو دیکھتے ہوئے صفحہ نمبر 65 پر دیے گئے سوالات کو دینے ہیں. سوال ہم پڑھ لیتے ہیں، سرگرمیاں کیا ہیں، کاپی میں یہ کام کرنا ہے آپ لوگوں کو. تصویر کو بغیر دیکھ کر سوالوں کے جواب لکھیے. نمبر 1، تصویر میں کیا منظر دکھائی دے رہا ہے؟ ٹریفک جام دکھائی دے رہا ہے نا، روڈ کا منظر دکھائی دے رہا ہے. تصویر کے لیے مناسب عنوان ترجیح کیجیے، کوئی بھی ٹاپک جو آپ کو لگے اس تصویر کے متعلق آپ کو لکھیں. 3 وجوہات لکھیں جن کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوتی ہے. حادثہ، روڈ کا خراب ہونا، سگنل توڑ دینا. ٹھیک ہے، بہت ساری وجوہات ہیں، ان میں سے 3 لکھنا ہے. ٹریفک کی اس رکاوٹ میں آپ کے نزدیک سب سے خطرناک بات کیا ہو سکتی ہے؟ سب سے خطرناک بات جو ہے وہ بیان کریں آپ. اسکولی گاڑی اگر بر وقت نہ پہنچی تو کیا ہوگا؟ ظاہر آپ اسکول سے لیٹ ہو جائیں گے، تاخیر سے پہنچیں گے. اگر آپ کو ٹریفک سگنل کی ذمہ داری سونپی جائے تو آپ ٹریفک کی بحالی فوری طور پر کون سے 2 اقدامات کریں گے؟ یہ ذہن میں رکھیے گا، ٹریفک سگنل کی پابندی لازمی ہے. ٹھیک ہے، اور آپ لوگوں کو خود اپنی ڈیوٹی کو سر انجام دینا ہوگا. جو بھی بات آپ کے ذہن میں اس حوالے سے آتی ہے وہ آپ ان تمام سوالات کی تصویر کو دیکھتے ہوئے، ان تمام سوالات کے جوابات آپ ایک جواب پر کاپی میں لکھیں گے. تصویری تفہیم کی ہیڈنگ ضرور ڈالیے، تصویر بنانے کی ضرورت نہیں. اگر چاہیں
तो फोटो कॉपी करा के आप ये तस्वीर वहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप तस्वीर तफहीम की हेडिंग डालें और इन तमाम सवाल के जवाब वहाँ पर तय करें। ठीक है, फिर आपको समझ आ गया होगा। जैसा आपको मिल रहा है, खैर।